ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل علم کی بہار اور میں ہوں آپ کا ہوسٹ علی۔ ناظرین جب حضرت آدم دنیا سے چلے گئے تو ان کی اولاد ان سے مانوس ہونے کی بنا پر ان پر زیادہ روتی تھی اور غم کے مارے بے حال ہوئی جاتی تھی۔ تب شیطان نے ان کے دل میں وسوسہ پیدا کیا کہ وہ اپنے باپ کی ایک شبیہ بنائیں جو ان کے دل کی تسلی کا باعث بنے، لہٰذا انہوں نے حضرت آدم کا مجسمہ بنا دیا اور روزانہ اس مورتی کی زیارت کو آنے لگے اور خود کو اس کے ذریعے سے تسلی دیتے تھے۔ کچھ عرصہ گزرا کہ شیطان نے ان سے کہا کہ تمہارے باپ آدم اتنے عظیم بزرگ تھے، اس لیے وہ اس لائق ہیں کہ ان کو سجدہ کرو اور اس کی عبادت کیا کرو، بلکہ ایسا کرو کہ ہوا کی بھی شبیہ بناؤ اور اسے بھی سجدہ کیا کرو۔ تب انہوں نے ایسا ہی کیا۔ ناظرین کچھ عرصہ گزرنے کے بعد لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات راسخ ہو گئی کہ یہی ان کے خالق ہیں، اور یوں رفتہ رفتہ بت پرستی بنی آدم کے درمیان رائج پا گئی۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ تھینک یو۔